Bismillahirrahmanirrahim. This is your host वाजिद अली ख़ान and you are watching my YouTube channel. नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। आज की वीडियो में बड़ी इंटरेस्टिंग आप लोगों से इस व्लॉग में शेयर करूँगा ताज़ा तरीन मिडनाइट जो प्रीवियस मिडनाइट को हुआ पाकिस्तान में, और इतनी फस्तायत और इतना जुल्म जबर बर्बरियत, चार दीवारी की तकद्दुस की पामाली। मैं कहता हूँ कि ये मिसालें भी कम पड़ जाएंगी और नाज़रीन कराम के मेरा जो सर है वो शर्म से झुक चुका है, और शायद हर वो इज़्ज़तदार आदमी इस पर शर्मिंदगी महसूस करता है कि जी ये पाकिस्तान में क्या हो रहा है। यानी कि कोई रूल ऑफ लॉ हमें कहीं पर भी 1% भी नज़र नहीं आ रही। और प्रीवियस मिडनाइट को जो हुआ, पाकिस्तानी कौम मैं समझता हूँ कि शर्मिंदा है जी चौधरी परवेज़ इलाही से और उनके पूरे घर वालों से, ख़ास कर जो है उनकी ख़वातीन के साथ जो हुआ। नाज़रीन कराम के लाहौर हाई कोर्ट ने प्रोटेक्टिव बेल दी 6 मई तक, लेकिन बावजूद इसके SSP ऑपरेशन और ये तमाम लोग मोहसिन नकवी का जो एक जाल जो खोजी 9000 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली, उम्रे पे चली, CCPO IG पंजाब और जी मोहसिन नकवी और ये तीनों जो है मौजूद नहीं है पाकिस्तान में। लेकिन बावजूद इसके नाज़रीन कराम कि ये ऑपरेशन फिर किसके कहने पे हुआ, और इतनी फस्तायत, इतनी बर्बरियत और जुल्म। नाज़रीन कराम, मैंने एक आलिम दीन से पूछा तो कि जी ईमान क्या है, तो उन्होंने कहा ईमान के 3 जो है ना दर्जात हैं। पहला जो दर्जा है कि आपने जुल्म और जालिम का जो हाथ है वो अपने हाथ से रोकना है कि कोई जुल्म नहीं होगा। दूसरे नंबर पर अगर इस पावर में हम नहीं हैं तो हम अपनी ज़बान से जाकर उस जालिम जाबिर को कहेंगे कि आप जुल्म नहीं कर सकते हो। ये ईमान का दूसरा दर्जा हुआ। और अगर इस कैपेबल भी हम नहीं हैं तो तीसरे नंबर का जो दर्जा है वो ये है कि मैं दिल में जाकर ये कहूँ कि यार ये बहुत जुल्म हो रहा है। नाज़रीन कराम, कई मिसालें हमारे पास मौजूद है, लेकिन मौजूदा सिंस वी आर लिविंग इन दिस पाकिस्तान आई हैवंट एनी एग्जाम्पल। मैं क्या मिसाल दूँ, मेरे पास नहीं है। बट दिस इज़ सीरियसली वेरी, आई स्ट्रिक्टली कंडेम कि जो मिडनाइट में हुआ, एंड आई एम वेरी डिसअपॉइंटेड दैट मी एंड यू पीपल आर लिविंग इन पाकिस्तान। क्या हम आज़ाद हैं? क्या हम अगर इस तरह 2 बार बनने वाला साबिक वज़ीर आला पंजाब के घर में इस तरह हो रहा है कि कोर्ट के ऑर्डर्स समेत एंटी करप्शन, एंटी राइट्स, पंजाब पुलिस अंदर जाकर जो है तोड़ फोड़ और बख्तरबंद गाड़ियों से जाकर गेट तोड़ना, ख़वातीन को अरेस्ट करना, 7 मुलाजिमीन को अरेस्ट करना, तो एक आम आदमी कहाँ स्टैंड कर रहा है नाज़रीन कराम? कहाँ वो जाकर जस्टिफिकेशन करेगा? और ये तमाम चीज़ें घूम रही हैं आइन और कानून के दायरे में, और पूरी कौम फिर देख रही है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जितने हमारे चीफ हैं, जितने हमारे जस्टिस हैं, कि वहीं सर जाकर जो है प्रोटेक्टिव बेल की भी कोई अहमियत की उन्होंने यानी धज्जियाँ उजाड़ दी और धज्जियाँ बिखेर दी इन्होंने, कि कोर्ट के ऑर्डर को भी ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, तौहीन अदालत है। और पूछा जाए SSP ऑपरेशन से, SP ऑपरेशन से कि आप लोगों की वीडियोज़ मौजूद है, और शुक्र है कि ये मीडिया का दौर है, शुक्र है कि ये डिजिटल दौर है, शुक्र है कि ये सोशल मीडिया का दौर है, वरना ये ख़बरें हम तक कहाँ से आती कि क्या जुल्म और बर्बरियत हुई। नाज़रीन कराम, मौजूदा हुकूमत की बदमाशियाँ, आइन और अदालती हुक्म की धज्जियाँ उन्होंने उड़ा दी। चादर और 4 दीवारी की तकद्दुस की पामाली, चौधरी परवेज़ इलाही साबिक वज़ीर आला पंजाब, उसके घर में मिडनाइट को एंटी करप्शन की पूरी टीम, पुलिस, एंटी राइट्स और पता नहीं कौन कौन से फोर्सेस वहाँ पर, कि पता नहीं कौन से यानी कि एंटी पाकिस्तानी थे जिनको ये पकड़ने गए थे, कि कोर्ट के ऑर्डर्स भी वो दिखा रहे हैं। और ये ख़वातीन, वो ख़वातीन, सबके घरों की ख़वातीन
ہم سب کے لیے جو ہے رسپیکٹیبل ہے، آنریبل ہے. لیکن ناظرین کرام، دس از ویری انفارچونیٹ جو مڈ نائٹ کو وہ میں اسٹرکٹلی کنڈیم کرتا ہوں. حالانکہ 6 ماہ تک ان کے پاس پروٹیکٹیو بیل تھی سابق چیف منسٹر پنجاب چودھری پرویز الہی، لیکن باوجود اس کے یہ ظلم بربریت کی داستان رقم ہوئی. کون ہے اس کا رسپانسبل؟ کون پوچھے گا کنٹیمپٹ آف کورٹ کا؟ کہ آئین اور قانون کی بالادستی ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہی. اس پہ اسٹرکٹلی عمل اگر نہیں ہوگا تو ایک عام آدمی کو تو مثال ہی ختم ہو جائے گی کہ وہ کہاں جا کر کہاں اللہ کے حضور کے علاوہ تو دنیاوی جتنے بھی پھر ادارے ہیں پھر سارے ہی بیکار ہیں. پھر یہ رول آف لا اگر بالکل ہی ختم ہو جائے گا تو ہم کہاں جا کر کس سے فریاد کریں اور کس کو یہ کہیں کہ پاکستان میں اس قسم کے بھی ایک جنگل کا قانون ہے. کہیں پر مجھے کچھ یعنی سسٹمیٹکلی اگر میں دیکھوں کہ مائٹ از رائٹ کا جملہ بھی یہاں پر فیل ہے، اور پوچھا جائے ان تمام لوگوں سے جنہوں نے توہین عدالت کی، تمام کالے کوٹ والوں سے میری اپیل ہے کہ ان سے پوچھا جائے کہ یہ بدماشیاں کیوں ہو رہی، اس پاکستان کو کیوں ڈیسیبلائزڈ کیا جا رہا ہے کہ آئین اور قانون ویسے ہی ہمارا جو نمبر ہے 140 ممالک میں جو ہمارے جیورسڈکشن اور یہ جو جسٹیفیکیشن کی جو باتیں ہیں وہ 129 پر ہے، اور 29 سے کیا 140 پر ہم جانے والے ہیں. آخر ہم کہاں کس ملک میں کہ ایک یعنی جنگل کا بھی ایک قانون ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں یہاں پر وہ ہمیں نظر نہیں آتا. پروٹیکٹیو بیل کی کوئی حیثیت نہیں، لاہور کورٹ کی بھی انہوں نے دھجیاں اڑا دیں. تو کون ہوگا ان سے پوچھنے والا کہ یہ جو محسن نقوی اور یہ تمام موجودہ حکومت یہ جو حرب استعمال کر رہی ہے، یہ نہیں صرف حل یہ کہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. طارق بشیر چیمہ خوش ہو گئے کہ جی یہ معاملات دے کر، محسن نقوی صاحب آپ خوش ہو گئے، یا آئی جی صاحب آپ خوش ہو گئے، یا دیگر جو پی ڈی ایم کی جو حکومت تھی وہ خوش ہو گئی کہ اس طرح آپ لوگوں کی خواتین کے ساتھ اس طرح ہو. آپ خوش ہوں گے کہ گھروں پر جا کر پلانگ کر کہ عدالتوں کے حکم کی جو تذلیل ہوئی، جو آئین توڑا جا رہا ہے، جو قانون توڑا جا رہا ہے. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے گھر کی یہ حالت ہے تو مجھے تو بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے 7 ملازمین کو بے دردی سے مارا گیا، ان کو اریسٹ کیا گیا. خواتین زور و قطار رو رہی تھیں. کیا عالم ہے کہ کہاں ہم سٹینڈ کر رہے، کہاں ہم رہتے ہیں، کیا دنیا ہم پر ہنس رہی ہے. دنیا میں ہمارا ایک مذاق، ایک تماشا بنا دیا گیا، اور ایک بار پھر عدالتی حکم کی توہین کی گئی، ایک بار پھر آئین کو توڑا گیا، ایک بار پھر عدالتی احکامات کو پاؤں تلے روندا گیا. کون ہے اس کا جو سسٹم کی دھجیاں اڑا رہا ہے، جو قانون کی دھجیاں اڑا رہا ہے، جو عدالتی حکم کو نہیں مان رہے؟ آخر ایک عام آدمی کہاں جا کر کہاں پر وہ سٹینڈ کرے گا؟ ان کی حیثیت کہاں ہے؟ ہم کہاں جا کر ہمیں انصاف ملے گا؟ کہاں جا کر ہم روئیں؟ کس کے حضور روئیں؟ لیکن ایک بات ہے ناظرین کرام، جو میرا اور ہم سب کا ایمان ہے کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہیں، کہ ان اللہ مع الصابرین. اللہ رب العزت جو ہے وہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، جو حق پر صبر کرتے ہیں. اور ہر کالی رات کے بعد صبح ضرور ہوتی ہے، اجالا ضرور ہوتا ہے. ہر ظلم کے بعد راحت ضرور ملے گی، اور یہ ظلم اور ستم یہ وقتی ہے، یہ ختم ہو جائے گا. لیکن جس طرح میں نے کہا کہ ایمان کے 3 درجے ہیں کہ ایٹ لیسٹ ہاتھ سے میں نہیں روک سکتا، زبان سے میں نہیں روک سکتا، لیکن ایٹ لیسٹ دل میں ہم یہ تہیہ کریں کہ ہم حق کے ساتھ ہیں، ہم پاکستان کے ساتھ ہیں، ہم آئین پاکستان کے ساتھ ہیں، ہم پاکستانیوں کے ساتھ ہیں، ہم مظلوم کے ساتھ ہیں، ہم ظالم کے ساتھ نہیں ہیں. یہ دل میں ہم ارادہ کریں، اور یہ تمام پاکستانی اس کے لیے سٹینڈ اپ ہوں ایک آواز کے ساتھ کہ اس پاکستان میں ظلم، بربریت اور یہ جو فسطائیت چل رہی ہے اس کو ختم ہونا چاہیے. کہ دنیا میں ہمارا ایک مذاق، ہمارے ہمسائے ملک، دشمن پڑوسی ملک انڈیا میں ہمیں دکھایا جاتا ہے، ہماری تمام چیزوں کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے، اور وہ ہم پر ہنس رہے ہیں. تو خدا را اس پاکستان کی آئین کو اور اس پاکستان کی قومی جو ہمارا فریضہ ہے کہ یہاں پر قانون کی بالادستی ہو، یہاں امیر غریب سب کے ساتھ قانون کی ایکویلٹی ہو، اور یہی ایک بہترین معاشرے کو ایک اچھے اس پر استوار کر سکتا ہے. آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ اس ظلم بربریت کے بارے میں ضرور کمنٹس کیجئے گا، اور اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھے، اور اپنے اس چینل کا بھی
اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔